आप देख रहे हैं खवातीन टाइम। भूली हुई हूँ दास्तां, इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात उन लोगों से करवाते हैं जो अपने जमाने में उरूज पर थे। आइए देखते हैं आज डॉक्टर फौजिया सईद हमारी मुलाकात माजी के किस दरख्शां सितारे से करवा रही। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, फौजिया सईद आपकी ख़िदमत में हाज़िर है। इस प्रोग्राम के हवाले से आज हम आपकी मुलाकात एक और सितारे से करवाएंगे जो तेज़ रोशनी की तरह चमका और फिर ना जाने कहाँ गायब हो गया। कुछ 20 साल के अरसे के बाद हमें कुछ ख़बर मिलनी शुरू हुई, कुछ यहाँ कुछ वहाँ, कोई टेलीविज़न पे अपीयरेंस, और आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि हाँ वो यहीं हैं मगर पर्दा स्क्रीन से गायब हो गए। नाज़रीन, मैं बचपन से ही रक़्स की बहुत आशिक रही हूँ और ऐसे सितारे जो बहुत मशहूर रक्कासाएँ थीं वो हम लोगों के आइडियल्स रहे हैं, और मेरे जैसे और बहुत से लोग, मेरी जनरेशन के लोग, इन लोगों को रोमांटिसाइज करते आए हैं, एक बहुत ही ऊंचे मकाम पे रखते आए हैं। और जब जब हमने इन लोगों के रक्स देखे स्टेज के ऊपर या फिल्म के ऊपर, वो तसव्वुरात, वो मेमोरीज़ हमने बिल्कुल ख़जाने की तरह छुपा के रखी हुई हैं, और वही हमें मदद देती हैं आजकल के हालात में जहाँ इतनी घुटन है, जहाँ रक्स और जो तख्लीकी हमारे एक्सप्रेशंस हैं उनके लिए जगह नहीं है। हमें इस सारी घुटन से गुज़रने के लिए मुझे बहुत खूबसूरत हमारी यादें हैं वो हमें साथ लेकर चलती हैं। तो मैं आपकी मुलाकात करवाती हूँ ज़रीन सुलेमान से, जिनको हम प्यार से पन्ना जी कहते हैं। थोड़ा सा हमारे नाज़रीन को बताइए आप कि आपकी जो एक हर इंसान के अंदर एक कहते हैं गीत होता है, वो या पेंटर होता है या रक्कासा कोई होती है या कोई एक्ट्रेस होती है, तो आपको कब इस बात का एहसास हुआ कि आपके अंदर की जो तांग है, जो एक ख्वाहिश है, वो ये क्रिएटिव एक्सप्रेशन है? एक तो आपका बहुत शुक्रिया, इतनी आपने इज़्ज़त अफजाई की। अब ये जो आपने इतनी सारी तमहीद बांधी कि जी आर्टिस्ट, हमारे आर्टिस्ट अब रहे कहाँ, सीधी सी बात है। और अगर कोई थे भी तो वो बेचारे वो है ना बिल्कुल तलाश गुमशुदा हो चुके हैं, बकौल जैसे आपने अभी कहा है। तो हम तो उन गुमशुदा लोगों में से हैं, वो अहमद फराज का ढूंढ जुड़े हुए लोगों में वफा के मोती, उसी तरह के हम लोग हैं। आप लोग याद कर लेते हैं तो हम लोग आ जाते हैं, और आपकी बड़ी मोहब्बत है कि आप इतनी इज्जत हमारी कर रही हैं, और बहुत शुक्रिया। मतलब ये कि आप जो कहना चाह रही हैं कि आर्टिस्ट, एक जो फनकार है, मैं तो समझती हूँ वो कहाँ खो गया, वो खो ही गया। हाँ, ये बात हमारा जो मुआशरा है उसमें आर्टिस्ट के लिए, मेरा ख्याल है एक फनकार के लिए और पुराने लोगों के लिए अब कोई गुंजाइश नहीं है। बड़ी दुख की बात है ना, दुख की बात है। अगर किसी के पास कोई फन मौजूद है भी और वो चाहता है कि कुछ लोगों को वो कहे कि हाँ जी ये मेरे पास मौजूद है, एक रोल मॉडल बने कुछ है, मगर ऐसा कुछ नहीं होता कि कोई बड़ी तिश्नगी लिए वे हमारे पास आए और कहे जी हाँ जी पन्ना जी आप ऐसा कुछ, हम चाहते हैं कि आप ऐसा कुछ हमें सिखाइए कि दुनिया में हमारा नाम हो जाए और दुनिया में हमें बस एक मुकाम मिले। आप यकीन कीजिए फौजिया जी कि ये हकीकत है कि मैं पिछले 15-20 साल बिल्कुल गायब रही, क्योंकि बहुत मायूस, बहुत मायूस फन के हवाले से। मैंने एकेडमी खोली, बहुत लोगों को सिखाने की कोशिश की, 2-4 दिन लड़कियां आती हैं सीखती हैं, गायब हो गई। अरे भाई वो कहाँ गई? वो जी हमारे पेट में दर्द है, वो जी आप हमें सिखा नहीं पा रही। आपको मज़ेदार बात सुनो, एक खातून आई, कहने लगी जी पन्ना जी बस जल्दी जल्दी से मुझे डांस सिखा दें। मैंने कहा बीबी कौन सा डांस? कहने लगी जी क्लासिकल सिखा दें। मैंने कहा अच्छा क्या करेंगी? कहती मैंने अमेरिका जाके परफॉर्मेंस करनी है 15 दिन के अंदर। तो भाई 15 रोज़ा जो प्रोग्राम होता वो मेरे बस का था नहीं, मैंने उससे बड़े हाथ जोड़ के माफ़ी मांग ली। मैंने कहा बीबी ये जो 15 रोज़ में आपको सिखा सकते हैं, हम तो पुराने ज़माने के लोग हैं, हमारे उस्ताद बहुत पुराने और बहुत अजीम उस्ताद थे, और उस्ताद गुलाम हुसैन थे, पटियाले वाले, बड़े मशहूर थे, पटियाले घराने से मैंने सीखा। फिर शादो महाराज, वो बहुत बड़े उस्ताद थे, रफ़ी अनवर, वो बहुत अच्छे उस्ताद थे। इत्तफाक़ है कि अफसोस की बात है कि उस्ताद गुलाम हुसैन का भी इंतकाल हो गया, वो इंडिया में थे और कुछ अरसे के लिए यहाँ पाकिस्तान आए थे, और शादो महाराज जो है वो भी हयात हैं, और उन्हीं से फैज़याब हुई, और मैंने कोई 7-8 साल की उम्र में सीखना शुरू किया था। अच्छा,
مگر اس سے پہلے اپنے متعلق میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ میں ایک عام سی ایک لڑکی, بالکل ٹام بوائے ٹائپ کی, کہ مطلب بس لاوبالی طور پہ, کوئی منزل نہیں, کوئی تعین نہیں, کوئی کچھ نہیں, بس اسکول گئے واپس آ گئے, املی کھائی ہے وہ علم قلم سارا کچھ جو کہ ہوتا ہے بچپن, بالکل. مگر کچھ ایسے حالات اور کچھ مجبوریاں اور کچھ مسائل زندگی کے آئے کہ سیریس ہونا پڑا, اور اس پہ پھر میں نے اسٹارٹ جو اپنی زندگی کا لیا وہ میں نے ایڈورٹائزمنٹ, پھر چھوٹے چھوٹے کاموں سے میں نے شروع کی, ابتدا کی اپنی زندگی کی. پھر میں نے سوچا کہ ان کاموں میں جو ایک تشنگی ہے اور ایک تشنا ہوں میں, مجھے وہ منزل نہیں مل رہی کہ مجھے کیا کرنا چاہیے, مجھے کوئی راستہ ڈھونڈتی تھی, اندھیرا, کچھ سمجھ نہیں آتی تھی. پھر میں نے, میرا خیال ہے کہ میں نے یہ سوچا کہ اب مجھے ڈانس ہی سیکھ لینا چاہیے, ریدم کا تھوڑا سا تھا. اس کے بعد جب میں نے ڈانس سیکھا 9-10 سال پریکٹس کی خوب, اللہ کا شکر ہے, اللہ کا بہت بہت شکر ہے کہ آج بھی آپ جیسی نئی نسل کے لوگ بھی مجھے یاد رکھے ہوئے, نہیں تو ہزارہ لوگ آتے ہیں ہزارہ چلے جاتے ہیں, کوئی کسی کو یاد نہیں رکھتا. نہیں نہیں, ہمارے پاس تو ڈانسرز ہی اتنی تھوڑی ہیں, اس لیے میں کہتی ہوں بہت قیمتی سرمایہ ہے. بہت ڈانسرز ہیں ماشاء اللہ, وہ ذرا سی ہمت کریں, محنت کریں اور اپنے ملک کے لیے, اپنے ملک کی نمائندگی کے لیے, پاکستان کے لیے وہ ایک الگ سا ایک انداز لے کے آئیں, تو آپ یقین کیجئے کہ یہاں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. آپ نے جیسے وہ بات بتائی نا کہ لڑکی نے کہا 15 دن میں مجھے سکھا کے آپ بتا دیں, وہ بھی ٹیلنٹ تھے. ہنسنے کی بات بھی ہے اور بہت دکھ کی بات بھی ہے کہ لوگوں کو اب آج کل کے دور میں اتنا اندازہ ہی نہیں رہا ہے کہ یہ جو مختلف ہمارے کلاسیکل خاص طور پہ جو میوزک ہے یا ڈانس ہے وہ کیا چیز ہے, ریاض کیا ہوتا ہے, کیسے سیکھا جاتا ہے, اور تب جا کے وہ ایک وہیکل بنتا ہے کہ آپ کے اندر کا کوئی ایکسپریشن وہ باہر آ سکے. تو آپ یہ بتائیں کہ جب آپ نے ڈانس شروع کیا فارملی, آپ کو دل کو سکون آتا تھا, کہیں پتہ چلتا تھا کہ ہاں یہ ہے جو مجھے کرنا. یہ تو جی جناب, ایک بات بتاؤں, خیر ایک شعر تو بڑا ہی پرانا ہے اور ہر شاعری میں اور کہیں نہ کہیں جوش صاحب آئی جاتے ہیں, وہ ہمارے دلوں میں چھپے ہوئے ہیں, آزا کی شاعری. میرا شروع سے یہ رہا کہ ابھی تک ویسے سچ دیکھا جائے نا, لفظ آزا کی شاعری جملہ بڑا خوبصورت ہے, اس کی ادائیگی کیسے ہو میں نہیں سمجھتی کہ ابھی تک کسی نے کی ہے. بہت بڑی بڑی ڈانسرز آئی ہیں, نائبی منوالا, پروین قاسم, نائی صدیقی ہیں, نگہت ہیں, بہت ساری ہیں. آزا کی شاعری یہ صرف کلاسیکل توڑے, تتکار یا چلت پھرت یا نائکا بھید, یہ سارا کچھ کر لینے سے نہیں ہے. وہ ایک, مجھے لگتا ہے کہ ایک روح کے اندر ایک چیز ہے جو بڑی تشنا ہے, جو تڑپ رہی ہے, اور اس کو آپ جب باہر نکالیں گے تو پتا چلے گا کہ وہ آزا کی شاعری کیا ہے. جب آپ کے یہ ہاتھ اور یہ مومنٹس جو ہیں, یہ جب آپ کو خود اظہار کریں گی کہ ہاں ہم کچھ ہیں اور ہماری بھی موجودگی کا اظہار ہونا چاہیے, میں یہ سمجھتی ہوں وہ ہے آزا کی شاعری جو ابھی تک ہم میں موجود نہیں ہے. میری خواہش ہے کہ کوئی ایسا مجھے پروگرام ملے جس میں اس شعر کو میں مکمل کر کے دکھاؤں کہ واقعی یہ آزا کی شاعری ہے. چلے, آپ نے اپنے لیے اسٹینڈرڈ بہت اونچی رکھے. نہیں نہیں نہیں, ہم بہت غریب, ہمیں کچھ بھی نہیں آتا, ہم لوگوں سے سیکھتے ہیں, گرد و نواح کے لوگوں سے سیکھا. یہ کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے کہ ہم مکمل ہیں, کوئی بھی مکمل نہیں رہتا. نہیں, اور ظاہر ہے وہ ایک تشنگی جس طرح آپ کہہ رہی ہیں وہ ہر ایک کی ہوتی ہے, اور سے اور. آپ یہ بتائیں جب اسٹیج پہ آپ نے پرفارم کیا, کیونکہ کافی آپ نے اسٹیج پہ پرفارم کیا, تب کیسا محسوس ہوتا تھا؟ پہلے میری پرفارمنس جب ہوئی تو یہ تھے ہمارے افغانستان کے شاہ ظاہر شاہ, جی جی, ان کے سامنے فارسی کی غزل پہ. جس وقت میں اسٹیج پہ آئی تو مجھے یہ بھی پتا نہیں تھا کہ بالکل ٹھنڈے پسینے آئے ہوئے تھے اور پیروں سے بھی پسینہ بہ رہا تھا. ایک تو وہ دبدبا, ملک فیروز خانون اور شاہ افغانستان اور بہت بڑی بڑی ہستیاں بیٹھی ہوئی تھیں, اور اس کے علاوہ میں بہت اس زمانے بہت چھوٹی, مطلب 14-15 سال کی ہوں گی. جس وقت میں نے وہ پرفارم کیا تو آپ یقین کیجئے کہ مجھے سامنے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا کہ سامنے کیا ہے, بس پرفارم کر کے آ گئی, اور تقریباً میں بے ہوش ہو چکی تھی کہ اتنا مجھے ڈر لگا. وہ پہلی اسٹیج پرفارمنس جو میری تھی وہ یہ تھی, اور اس کے بعد پھر وہ کہتے ہیں نا عادی ہو گئے تھے. ہاں, بس اس کے بعد پھر میں نے باہر کی فلمیں, پھر فلم لائن میں آئی. اسٹیج پہ بھی تو آپ نے بہت سا اس طرح جو بڑے بڑے مہمان آتے تھے, ڈگنیٹریز جو ہوتے ہیں, بالکل میں نے بڑا صدر سکارنو بڑے دلدادہ تھے ڈانس کے, اور آئزن ہاور ہمارے آئے, کوئن الزبتھ آئیں, چوئن لائی آئے. چوئن لائی کا مجھے اس لیے ہے کہ وہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ میری شکل بھی کچھ چائنیز سے ملتی ہے, تو بھائی میں نے کہا چلیں وہ تو ہمارے دیس سے آئے تھے, ہو گئی بات. اس کے علاوہ میں نے جناب اپنا کوئن روٹری کلب سے, پہلی آرٹسٹ ہوں جو میں
بینکاک گئی اور ان کی کوئن کے سامنے کوئی اور کنگ کے سامنے میرا خیال ہے کوئی دو گھنٹے کی پرفارمنس تھی جو میں نے کی کلاسیکل ڈانس کی. اس کے بعد ٹی وی وغیرہ کی کوریج بڑی اچھی ملی, بڑی رسپیکٹ ملی, تو ذرا حوصلہ ہوا کہ ہاں کچھ کرنا چاہیے. اس کے بعد میں نے بہت محنت کی, پانچ پانچ چھ چھ گھنٹے میں محنت کرتی تھی, پانچ پانچ چھ چھ سیر کے ہمارے گھنگھرو ہوتے تھے اور استاد جو ہیں ہمارے کہتے تھے کہ جتنا محنت کرو گی اتنا زیادہ پھل پاؤ گی. کھانا وانا کھاتے نہیں تھے اور ہمارا حال یہ تھا جی پہلوانوں والی کثرت, بھوک لگتی تھی نا تو جناب ایک مکھن کی ٹکی لی اس کو یوں چبایا اوپر سے چائے پی لی تو مکھن اور دودھ کے پلے ہوئے لوگ. یہ آپ کے استادوں نے بتایا تھا. کھانا نہیں دیتے تھے, کھانا بالکل نہیں کھانے دیتے تھے وہ. اور اس کے علاوہ یہ جب پسینہ آتا تھا کہتے تھے اور کرو, یہاں تک کہ آپ یقین کریں کہ میرے پیروں کے تلوے ہیں یہ کٹ جاتے تھے, خون نکلنا شروع ہوتا تھا, کہتے نہیں ابھی اور کرو. اور اس سے یہ ہوا تھا کہ مجھے جب میں کبھی کوئی بھی پرفارمنس کرتی تھی مجھے کچھ دنیا میں کچھ بھی سامنے نظر نہیں آ رہا ہوتا تھا, بس ایسا لگتا تھا کہ میں ہواؤں میں اڑ رہی ہوں اور کچھ بھی نہیں سامنے نظر آتا تھا کہ کچھ بیٹھے ہوئے لوگ, نہیں نہیں کچھ نہیں ہے, بس میں ہوں اور بس میں ہی ہوں اور بس ردم ہے, ردم ہے, سر اور تال ہے. اچھا آپ تھوڑا سا فلم کے بارے میں بتائیے, کیونکہ میرا خیال ہے ہمارے ناظرین میں زیادہ تر لوگ آپ کو فلموں سے جانتے ہیں. ظاہر ہے ایز ڈانسر آپ کا ایک مقام تھا, بہت عزت تھی, مگر فلم میں آپ کیسے آئیں اور پھر آگے کیسے کریئر آپ کا آگے چلا؟ فلم کا تو بڑا خوبصورت لطیفہ ہے کہ قتیل شفائی صاحب آئے کراچی. اچھا تو اس زمانے میں اسٹیج پرفارمنس کر رہی تھی, قتیل شفائی آغا تالش آئے تو کہنے لگے بھائی بس بات سن لو, بس میں نے سوچ لیا ہے کہ پنہ جو ہیں وہ لاہور میں آ کے کام کریں گی. اس وقت تک میں نے ایک دو فلمیں سائن کی تھیں, میری پہلی فلم تھی بہن بھائی, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد وحید مراد کی ایک فلم تھی انسان بدلتا ہے. ہاں اور کچھ سندھی میں نے ایک فلم کی تھی عمر ماروی, وہ بھی کراچی میں کی, کراچی سے اسٹارٹ لیا تھا میں نے. اور ایک بنگالی فلم تھی احتشام, یہ جو ہمارے بہت بڑے ڈائریکٹر ڈھاکہ کے تھے, اے دیشا مار تمہار, جی جی, یہ چار فلمیں جو تھیں یہ میں نے ایک ساتھ سائن کی تھی. اور اس کے بعد یہ ہوا تھا کہ پھر جب قتیل شفائی صاحب نے مجھے لاہور آنے کی دعوت دی, اسی زمانے میں درپن صاحب بھی آ گئے, ان کے ساتھ میں کام کر رہی تھی کراچی, انہوں نے جناب گلفام کے لیے مجھے بلا لیا. بس پھر گلفام اور سبز پری اور بس بڑا کچھ لاہور ہو گیا, پھر لاہور ہو گیا ہمیں لاہور ہو گیا. اور ایسا ہوا کہ بس کچھ پھر کچھ یاد نہیں رہا, چالیس پچاس میں نے فلمیں کی. مگر مجھے جب کوئی کہتا تھا نا کہ بھائی ایکٹنگ کرو, اب یقین کریں سب سے خطرناک کام ایکٹنگ, بھائی میں ان لوگوں کو بڑی داد دیتی ہوں جو ایکٹنگ کرتے ہیں, وہ ڈائلاگز یاد کرنا, وہ ایکسپریشن اور وہ انسپریشن بہت کچھ ہوتا ہے. وہ میں نے کہا جی اے دیکھیے یہ میرے بس کا نہیں ہے, جو مجھے کام آتا ہے بس وہ آپ مجھ سے کروائیے, سر کی بات کیجیے, تال کی بات کیجیے, ردم کی بات یہ جو ہوتی ہے ہماری, ڈانس کی بات کیجیے. فنکار اپنا اپنی ایک فیلڈ ہوتی ہے, دیکھیے آپ کی اپنی ایک فیلڈ ہے. اب میں نہیں کہہ سکتی کہ آپ کا کیا انداز ہے, میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ آپ آ کے لوڈی کیجیے, نہیں آپ مجھے نہیں کہیں گی کہ جی ہاں بھائی آپ ڈاکٹری حساب سے کچھ کتابیں وتابیں لکھیے, ہاں کتابوں پہ یاد آیا میں نے کوئی تین چار افسانے, آپ بھی تو بالکل لکھا رہی بھی ہیں چھوٹی موٹی. اور میرے استاد اظہر جاوید ہیں جنہوں نے بڑا مجھے اکسایا, بلکہ اس سے پہلے سرور سکھیرا ہوتے تھے دھنک میں, میں اپنے سفر نامے لکھتی رہی ہوں اور وہ چھپتے بھی رہے, آپ کے افسانے بھی چھپتے, 70 میں میں نے لکھے اور مجھے بڑا مزہ آتا ہے. میں یہ سمجھتی ہوں ڈاکٹر انور سجاد ہیں جی, وہ مجھے کہتے تھے جب کبھی ڈپریشن ہونا تو لکھنا شروع کر دیں. اچھا بہت ساری زندگی کے مسائل ہیں فوزیہ جو ہم جن چیزوں کا ہم دنیا کے سامنے اظہار نہیں کر سکتے, ٹھیک بات, اور ہم اپنے دکھوں کو نا اندر ہی سمیٹے ہوئے اور ایک بھرپور قہقہا, ایک بڑی خوبصورت سی مسکراہٹ لیے ہوئے دنیا کے سامنے پھر رہے ہیں, بڑے اچھے کپڑے پہنے ہوئے اور ہم کہہ رہے ہیں جی ہم بڑے خوشحال ہیں, دنیا بھی دیکھ رہی ہے. اس اظہار کی ضرورت ہے جو اندر کی بات بتائے, چاہے وہ ڈانس میں ہو, چاہے وہ میوزک میں ہو, چاہے وہ لکھائی میں ہو. بالکل آپ نے صحیح کہا, اور وہ ایک اظہار ایسا تھا کہ وہ رقص میں ہو سکتا تھا یا لکھائی میں ہو سکتا تھا یا گانے میں ہو سکتا تھا میرا خیال ہے. تو میں نے تھوڑی سی کہانیاں دو چار لکھی, کچھ تھوڑی سی اپنے حسب حال تھی جو میرے حسب حال تھی, اور کچھ ایسی تھی جو میں نے اپنے گرد و پیش میں سچی حادثات دیکھے زندگی کے. تو یہ مسائل میں الجھتے الجھتے تھوڑی لکھاری بھی بنی, پھر بوتیک بھی کھول لی, ڈریسز بھی بنانے کی کوشش کی, وہ تھوڑا بہت چلا, وہ کچھ مزہ نہیں آیا. اس کے بعد فلموں میں جب میں آئی ہوں تو بڑی مزیدار باتیں رہیں میرے ساتھ. قتیل شفائی صاحب نے مجھے یہاں بلایا, پکچر سائن ہوئی. لو جی ہوا یہ کہ جی سب پہلی فلم جو تھی وہ لہری کے ساتھ تھی, وہ ایک بڑا مشہور گانا تھا کھٹی گڑھی میں مکھی پڑی, ٹھیک وہ جناب ایسا مشہور ہوا
کہ جدھر میں جاتی تھی تو ایک آوازیں لو کس رہے ہوتے تھے. ویسے میں نے لہری صاحب کے ساتھ اس سے ڈرامے بھی کیے ہوئے ہیں. اچھا, بہت اچھے آرٹسٹ, بہت اعلیٰ, اور ان جیسا میرا خیال پیدا نہیں ہوگا کوئی. بہت ویٹ ان کا جو ہے نا, کیا حاضر جواب, مزاح کا تو انداز ان پہ ختم تھا. اور اس میں ایک میسج تھا, اس میں ایک بڑی نفاست اور بڑی خوبصورت شاعری, اور میں تو کہتی ہوں بڑا آرٹسٹک مائنڈ, بے ساختہ بڑی تھی. لو جی, آغا تالش کا ایک فلم تھی, آغا تالش کی ایک فلم تھی, اس میں میں وائٹ, انہوں نے, میں نے وائٹ ڈریس پہنا ہوا تھا, کوئی یونانی شنانی بنے ہوئے تھے. بڑا کچھ ہوتا رہتا نا زندگی میں. وہ جناب مجھے شرارت, میری بہت عادت تھی کہ کبھی کسی کو چھیڑ, کبھی کسی کا کپڑا کھینچ, کبھی کسی کے پتھر پہ, مطلب پورے اسٹوڈیو میں یہ میری حرکتیں تھیں. وہ کیا ہوا کہ آغا تالش لالا سدھیر کی فلم تھی بغاوت, اس میں جناب وہ ڈانس تھا, تو اس میں وہ ڈانس کرتے کرتے وہ مجھے کہنے لگا, ان کو عادت تھی پان منہ میں رکھ کے نا ایسے ایسے کرتے رہتے تھے. اچھا, ان کے کلے اتنے مزیدار تھے کہ میں جب دیکھتی تھی نا تو بے ساختہ میرا دل چاہتا تھا کہ میں ان کو ایسے کر دوں یا نوچ لوں, اور ہمیشہ ڈانٹ پڑتی تھی. اچھا, مگر میں مجبور تھی. جب ان کو دیکھتی تھی اتنے گورے چٹے ماشاء اللہ اور ایسے مزیدار شخصیت, مرحوم اللہ ان کو جنت نصیب کرے, میرے بزرگ اور میرے روحانی باپ, اور میری شادی بھی انہوں نے کروائی. میں ان کو بہت اس پہ آئیں گے بھی ہم, احترام دیتی ہوں ان کے خاندان کو, میں بہت احترام دیتی ہوں کہ آج تک ان لوگوں نے مجھے بہت پیار سے یاد رکھا. اچھا جی, وہ کیا ہوا, جب وہ مجھے نہیں پتا تھا کہ انہوں نے پان کھایا ہوا ہے. میں جناب گئی ناچتے ناچتے, تو اس کے بعد ریہرسل ہو رہی تھی, میں نے لے کے تو ہمیشہ حسب عادت یوں جو کیا, تو جناب وہ جتنی پان کی پیک تھی, اب یقین کیجئے, پتہ نہیں انہوں نے گھنٹے بھر سے لوٹا بھرا ہوا تھا کہ گلاس بھرا ہوا تھا. فاضیہ پورا یہاں سے شروع ہوا ہے وہ رنگنا میں, اور پوری کی پوری وہ میرے ڈریسز میں بھر گئی, یونانی ڈریس جو ہے اس کا سب مجھے رہنا, وہ یونانی چھوڑ, ہم تو پتہ نہیں نہ ایرانی رہنا کچھ اور رہے. تو خیر اس کے بعد جناب وہ سارا کہنے لگا, میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم مجھے مت چھیڑنا, اب آئندہ خبردار جو تم میرے پاس آئے. میں نے کہا جی وہ تو سب ٹھیک ہو گیا, اب لالا سدھیر الگ چلا رہے, میرے سیٹ کی شوٹنگ کا بیڑا غرق ہو گیا, کپڑے خراب ہو گئے, کیسے ہوگا. مگر بات یہ ہے کہ اس قسم کی جو باتیں نا زندگی میں بڑی مزیدار رہی. جیسے ایک ہمارے استاد تھے, وہ بیمار ہو گئے. اچھا, لالا سدھیر کہہ رہے ہیں بھائی تم نچاؤ, کہتے نہیں بھائی میں نہیں نچا سکتا, ان کا موڈ خراب ہو گیا. ہمارے ہاں یہ بھی بڑی پرابلم ہوتی ہے کہ اگر موڈ خراب ہو جائے تو پھر گڑبڑ ہو جاتی ہے. جو آرٹسٹ ہیں نا یہ آدھے پاگل ہوتے ہیں, اپنا ہی ان کا ذہن ہوتا ہے. وہ جناب کہنے لگے میں نے نہیں نچانا. اب وہ جناب وہ ہینڈر لیے ہوئے پھر رہے ہیں, لالا سدھیر تو نچانا ہے کہ نہیں نچانا, کہتے نہیں میں نے نہیں نچانا. دیکھیے ہم آپ کو پھر پنجابی پھر اردو, آخر یہ ہوا میں تنگ آ کے میں کہا جی میں خود ہی ناچ لیتی ہوں. مگر وہ جو ڈانس تھا وہ بڑا اچھا تھا, مگر مجھے افسوس بھی ہوا کہ وہ بیچارے استاد کا موڈ خراب ہو گیا. مگر ان کے جو لالا سدھیر کے ہینٹر تھے نا, وہ جو لوگوں کو ڈرانے کے لیے چلاتے تھے, وہ لالا سدھیر تو مرحوم اللہ ان کو جنت نصیب کرے, میرا بڑا ان کے ساتھ فلموں میں کام رہا, پیارے لوگ تھے, بڑی اچھی شخصیت تھی. کن کن شخصیتوں کو یاد کریں گے, علاء الدین صاحب کو یاد کریں گے, سنتوش بھائی کو یاد کریں گے, درپن بھائی کو یاد کریں گے, میری بہت اچھی دوست نیہر سلطانہ میری بھابھی بھی رہی, اور شادی کرانے میں ان کا بہت ہاتھ رہا. اس کے بعد بھابھی سویہ, بھابھی جمیلہ, یہ سارے لوگ بہت میرے ساتھ بڑے اچھے رہے. تھوڑا اپنی شادی کے بارے میں بتائیے. ہمیں تو اتنا معلوم ہے کہ شادی کے بعد پھر ہم نے زرین کو نہیں دیکھا. اصل میں شادی تو میری, میرا خیال ہے یہ رشتے آسمان میں طے ہوتے ہیں, وہ کامیاب ہوں یا نہ ہو یہ خدا کی مرضی ہے, یہ انسان کا کوئی بس نہیں ہے. میں نے لو میرج ہی تھی میری شادی کی, بہت ساری فلموں کے بعد ایک دم سے میں نے چھوڑا کام, بہت عروج پہ تھی, بس سلیمان اچھے لگے, میں نے ان سے شادی کر لی. بہت اچھی شخصیت ہیں اور بہت بڑے ڈائریکٹر ہیں. جی بالکل, اور میں بلا شبہ ان کی تعریف اس لیے کروں گی کہ ان جیسا اچھا ڈائریکٹر اور گانے پکچرائز کرنے اور ان کی ڈائریکشن اور ان کا انداز سمجھانے کا میں نے بہت کم ڈائریکٹرز میں دیکھا, حالانکہ میں نے بہت ڈائریکٹرز کے ساتھ کام کیا. شاید وہی چیز, کام نہیں کرنا, چھوڑ دیا کام, بچے ہوئے, گھرداری سنبھالی 20 سال تک ٹوٹلی. مجھے لگتا تھا کنواں, ایک کنویں کے اندر چلی گئی ہوں میں, نہ میری شخصیت ہے نہ میری مطلب میں کیا ہوں مجھے نہیں پتا, بس ایک بیوی تھی اور ایک ماں تھی. اب بچے بڑے ہو گئے ماشاء اللہ, سب شادی شدہ ہو گئے, ان کے بچے ہو گئے. میں نے سوچا کہ اب بہت وقت گزر گیا, تشنگی کس طرح ختم ہو. تشنا انسان ساری زندگی رہتا ہے, شاید مرنے کے بعد ہی سکون ملے گا, ایسا نہیں ہے. ہم وہ ہیں بھٹکی ہوئی روحیں, آپ یقین کیجیے. میرا خیال ہے بڑی ایک گھٹن, فوزی گھٹن ہمارے معاشرے میں بھی ہے, گھٹن ہمارے ارد گرد کے ماحول میں بھی ہے,
اور اس گھٹن کو ہم ساری زندگی کیا یہ معاشرہ بدل ہی نہیں سکتا. آپ یہ تو نہ کہیں, نہیں تھوڑی سی امید رکھیں. میں امیدیں, امید پہ تو دنیا قائم ہے, خدا کرے کہ کچھ ایسا ہو جائے. ہمارے ذہن بڑے بہت رکے ہوئے ذہن ہیں, ہم بہت آگے نہیں سوچنا چاہتے. اب رقص کا ہی لے لیں, رقص کو ویسے آپ دیکھیے ہر گھر میں ہلا گلا ہو رہا ہے, بہترین لڑکیاں ڈانس کر رہی ہیں, شادیوں پہ رقص ہو رہا ہے سب جگہ, اور وہ کرتے ہوئے میرا خیال ہے ان کو بہت اچھا محسوس ہوتا ہے. اچھا ہوتا ہے کوئی, مگر آپ یہ کہیے کہ بھائی ایک آ کے ایک کسی اچھے ڈانس استاد سے, جیسے میں ہی ہوں, میں چاہتی ہوں کہ میں آج میں دعوت دے رہی ہوں کہ جو لڑکیاں سیکھنا چاہتی ہیں انہیں میں مفت سکھانے کو تیار ہوں. میں گروپس بنا کے باہر ممالک میں لے جانا چاہتی ہوں, اور میں فن کے حوالے سے پاکستان کی نمائندگی کرنا چاہتی ہوں. مگر نہیں, ابھی تک جو ہے نا فقط 0000, وہ تشنگی ابھی ختم نہیں ہو رہی ہے. مگر میں یہ چاہ رہی تھی کہ یہ جو ہمارے معاشرے میں ہے رجحان کہ جی جو لڑکی ہے وہ گھر میں جتنا مرضی ناچ لے کود لے اسٹیج پہ آ کے ناچ لے, مگر جس وقت ڈانس سیکھنے کی بات آتی ہے اس وقت آپ دیکھیں کہ ایک جنرلی ایٹیچیوڈ ہے جو جتنے بھی پرفارمنگ آرٹس ہیں ان کو ایک تھوڑا نیچا دیکھتا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ ایک تو یہ بات ہے کہ اب جس طرح آپ کہہ رہی تھی کہ فنکار رہی کہاں گئے ہیں, بہت تھوڑے رہ گئے, لیکن دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ نئے فنکار بننے کے لیے کوئی اتنی اسپیس بھی نہیں ہے, آکسیجن کی بھی کمی ہے کہ وہ کہاں کیسے پنپے گا ان کا جو فن ہے یا ان کی کوئی اندر کی تانگ ہے, وہ کیسے آگے پوان چڑھے گی. تو آپ یہ بتاؤ, کئی ہم یہاں پر آرٹسٹ کو بلایا ہمیں جو ہمارے مشہور ستارے تھے, اور ہم نے دیکھا 90% جو ہیں تقریباً یہی ہوا کہ عروج پہ تھے, اس کے بعد شادی ہوئی, اس کے بعد غائب. تو یہ کب تک آپ کا خیال ہے چلے گا؟ محبت تو قربانی مانگتی ہے. یہ کیسے؟ بس اب جو بھی قبضے میں آ جائے کسی کے. کیونکہ جو بات میں سمجھنے کی کوشش کری تھی وہ یہ کہ جب ایک شخص کو ایک چیز متاثر کرتی ہے, اور اٹریکشن بھی اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ آپ ٹیلنٹڈ ہیں, آپ کریٹو ہیں, آپ ایکسپریسو ہیں, اور آپ نے ایک چیز کر کے دکھائی, تو جو ایک اٹریکشن ہے وہ بھی اسی چیز سے ہوتی ہے. مگر پھر جب آپ کو مل جاتی ہے تو پھر آپ کہتے ہیں دنیا میں اب اور کوئی نہ. بھائی وہ آپ اردو کی مثال نہیں ہے, گھر کی مرغی دال برابر. ہاں تو پھر باہر بس بات یہ ہے کہ اس کو ہم کسی طرح بھی منوا نہیں سکتے. آپ دیکھیے جس وقت شادی ہو جاتی ہے ادھر سے ایک دباؤ آتا ہے, ایک خاندانی, ادھر سے شوہر کا دباؤ آ جاتا ہے, ادھر سے بچے پالنے کا دباؤ آ جاتا ہے, ادھر سے گھریلو زندگی کا دباؤ آ جاتا ہے. ایک عورت دیکھیے جی, عورت پہ اگر یہ سوال آتا ہے, آپ یہ دیکھیں فوزی, آج کی جو عورت ہے وہ ہزاروں سال پرانی ہی مظلوم عورت ہے. آپ یہ دیکھیے وہی عورت ہے جو جلائی جا رہی ہے جہیز کے نام پہ, وہی عورت ہے جو دوسری شادی کے لیے منع کر رہی ہے تو اس کو تیزاب پھینک دیا گیا ہے, وہی عورت ہے جس کو آپ بازار میں برہنہ نچا رہے ہیں. وہ عورت ماں بھی ہے, وہ بہن بھی ہے, وہ بیٹی بھی ہے. وہ بڑے خوبصورت رشتے ہیں جن کو ہم بالکل وحشی بن جاتے ہیں, اور کتنے دکھ کی بات ہے کہ ہمارے معاشرے میں عورت کا کیا مقام ہے. فنکاروں کو تو چھوڑ دیجئے, عورت کا کیا مقام ہے آپ یہ بتا دیجئے. وہاں ہماری غیرت نہیں جاگتی, نہیں وہاں نہیں جانتی. اگر اس کو بازار میں پھرا دیں گے تو وہاں نہیں جانتی. کاراکاری آج بھی چل رہی ہے, آج بھی وہ دفن کر رہے ہیں, آج بھی وہ پتھراؤ ہو رہا ہے, سب کچھ ہو رہا ہے. مگر مجھے یہ بتائیے کہ وہ ماں, وہ بہن کا تقدس, اور وہ بیٹی کا تقدس, وہ کہاں ہے؟ اور زرین آپ کو یہ نہیں لگتا کہ اگر ان رولز میں ہم دیکھیں بھی ایک عورت کو, تو پھر بھی ابھی اس ہم سٹیج پر نہیں آتے جہاں اس کی ایک انفرادی وجود کو ہم مانیں کہ زرین جو تھی وہ اس کا ایک ٹیلنٹ تھا, اس کا ایک اندر کی ایک خواہش تھی. ریگارڈلیس جو باقی کے رشتے ہیں ان کو آپ دو منٹ کے لیے ایک طرف بھی رکھ دیں, تو آپ خود ہیں ایک انسان ہیں, بہت ایک تخلیقی انسان ہیں. وہ جو سٹیٹس ہے یا وہ اپنا آپ جو ہے وہ منوانا کتنا مشکل کام ہے. دیکھیے اس زمانے میں میرا خیال ہے کہ آپ, مجھے لگتا ہے کہ کہانی دروازہ ہے, اور اس دروازے کو آپ جب تک عجوج ماجوج والی بات نہیں کر رہی ہوں, اس آہنی دروازے کو جب تک آپ ٹکرے مار مار کے زخمی ہو کہ دروازہ نہیں کھولیں گی, وہ فنکار وہیں گھٹ کے مر جائے گا اور وہ آگے نہیں جا سکتا. جیسے انارکلی چنی گئی تھی, اسی طرح ہر فنکار, میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج کا فنکار جو ہے, میں نئی نسل کی بات نہیں کر رہی, نئی نسل بڑی ذہین ہے, ردم جانتی ہے, سر جانتی ہے, ایٹیکیٹس جانتی ہے, سب کچھ ہے, مگر ابھی تک سینئر اور جونیئر کا جو احترام ہے وہ نہیں ہے. اور یہ جو دیوار ہے یہ وہی ہمارے اور ان کے درمیان جو ہے نا, یہ کہتے ہیں جی 50 سال کا وقفہ. نہیں نہیں نہیں, وقفہ کچھ نہیں ہے,
ہم کہتے تھے جی ہمارے بڑے یہ کرتے تھے, ہماری نسل جو نئی نسل ہے وہ کہتی ہے کہ ہمارے بڑے یہ کرتے تھے. نہیں, ایسا کچھ نہیں ہے. ہم ان کے دوست ہیں, ہم ان کو چاہتے ہیں, ہم ان کو پیار کرتے ہیں. صرف آپ ہمیں پیار کریں, ہماری عزت کریں, ہم آپ کو سینے سے لگانے کو تیار ہیں, ہم سب کچھ کرنے کو تیار ہیں. آپ ہمارے قریب تو آئیے, ہم سے محبت سے بات تو کیجیے, ہمیں عزت احترام تو دیجیے. یہ تو نہیں کہ پرانے لوگ ہیں تو بس بھول جائیے. بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. اب مجھے بتائیں کہ جو آپ اندر دل میں اپنے دل سے جو آپ کرنا چاہتی تھیں زندگی میں, آپ کیا سوچتی ہیں, کچھ کرنے کا موقع ملا یا ابھی کوئی تشنگی ہے یا آپ سمجھتی ہیں آپ نے کر لیا؟ ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. میں یہ چاہتی ہوں کہ جب میں کوئی چیز کنسیو کروں یا تخلیق یا تخیلاتی دور میں آ جاؤں تو میں ایسا کچھ کروں کہ انسان اپنے آپ کو اس میں بالکل محلول کی طرح یوں اندر بس محلول کی طرح ہو جائے, اور اس میں اتنی خوبصورت قسم کی چیزیں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ شیڈو روح کی اعضا کی شاعری, میں چاہتی ہوں کہ وہ ایک خوبصورت سی ایک ایسی چیز بنے. اس کا نام ہی میں نے رقص روح کرنا ہے یا اعضا کی شاعری, خوبصورت نام ہے بڑا. تو میں چاہتی ہوں کہ ایسی چیزیں بہت ساری ہیں جو کرنا چاہ رہی ہوں, خدا کرے کہ ایسا کچھ ہو جائے. ایسا ہو تو بہت اچھا ہے. ایک مجھے اور بہت اچھی بات پتہ چلی تھی کہ وہ مجھے معلوم نہیں کہ اپنی کوئی تشنگی مٹانے کے لیے یا ایک وہ بھی ایکسپریشن کا ذریعہ ہے, کہ آپ اپنی زندگی کے بارے میں ایک کتاب بھی لکھ رہی ہیں. ارے ہاں, زندگی کہاں, دکھوں سے بھری ہوئی زندگی ہے, چھوڑیے. بہت خوبصورتی. کوئی انسان سکھی نہیں ہے, میں نہیں سمجھتی. ہر ایک کا دکھ ہے, بظاہر نہیں نظر آتا. میں نے بھی ایسے اپنے دکھوں سے بھری کچھ تھوڑی سی داستان, اس کا نام میں رکھنا چاہ رہی ہوں. لوگوں سے بھی پوچھوں گی جو سننے والے, وہ بھی بتائیں مجھے, لکھ کے بھیجیں, اور آپ سے بھی پوچھوں گی کہ کیسا نام ہے. میں نے چاند اور ستاروں کی تمنا کی تھی. ایک حسرت ہے, ایک پیغام ہے, ایک تشنگی ہے. اور میرا جب سے میں پیدا ہوئی, جب سے میں نے ہوش سنبھالا, اس وقت سے آج تک کے حالات, جب تک مر نہیں رہی بھائی, مر گئی تو پھر ٹھیک ہے, پڑھ لیجئے گا. ابھی نہیں, زندگی کا کوئی پتہ نہیں, وہ تو کسی کا بھی نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے جس کو چاہتا ہے. اتنا ٹیلنٹ ہو تو اس کو کہیں سپرد کر کے کچھ ایکسپریس کر کے کچھ. بی بی کس کے سپرد کیجیے گا, آپ سکھائیے. آئیے, میں حاضر ہوں. بس ایک چھوٹا سا ہمارے لیے ایک ہے شعر جو مجھے غالب بہت پسند ہے, پڑھتی رہتی ہوں. ہم نے مانا کہ تغافل نہ کرو گے لیکن خاک ہو جائیں گے ہم تم کو خبر ہونے تک. واہ واہ. بس یہ ہمارے زندگی کے حالات ہیں, اور دعا کرتی ہوں کہ ایسے وقت ایسے حالات جیسے ہم بیٹھے ہوئے یہ ہوتا رہے, سلسلہ چلتا رہے زندگی کا. رواں دواں ہے, آج ہم ہیں کل نہیں ہے, تو چلیے ایک داستان حیات ہے, یہ کہیں نہ کہیں تو اس کا ذکر آئی جائے گا. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں, اور زرین سلمان کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ وہ ہمارے پاس آئیں. خدا حافظ.